بزرگان محترم، شمع رسالت کے پروانوں، نبی کی رحمت کے دیوانوں، دنیا کے اندر خدا کا حضور راشدی کے رہنے کے بعد اگر کسی کا مقام و مرتبہ ہے تو تاجدار مدینہ محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ آؤ تلاوت کلام اللہ کے بعد ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور نعت نبی سے برکت حاصل کرتے ہیں تاکہ محفل کا برقرار ہو جائے۔ شاعر کہتا ہے، رسول مصطفیٰ کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، خدا کے بعد بس وہ ہیں، پھر اس کے بعد کیا کہیے۔ شریعت کا ہے یہ اسرار، ختم الانبیاء کہیے، محبت کا تقاضا ہے کہ محبوب خدا کہیے۔ جب ان کا ذکر ہو دنیا سراپا گوش ہو جائے، جب ان کا نام آ جائے مرحبا مرحبا سب سے اعلیٰ کہیے۔ اب انہیں چند اشعار کے ساتھ میں التماس کرتا ہوں، دنیا درد و ترنم نما کے معروف و مشہور شاعر انجمن شباب الاسلام کے رکن عاملہ مولانا محمد ارشاد خان صاحب رشادی سے جو تشریف لائے اور نعتیہ کلام سے سامعین کو مستفید فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لہو میں تر Thank you.
محفل